अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज के इस वीडियो में आप लोगों के साथ शिदाई ड्रामे की अगली किस्त का रिव्यू देने जा रहे हैं। आप तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि इस वीडियो को ना एंड तक लाजमी देखें। दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे कि जो अली है उसके पास जो है ना वो यार मोहम्मद आ जाता है उसके पास और उनके सामने वो बहुत बड़ी इंकिशाफ कर देते हैं, क्योंकि यहाँ पर उसके मामा पापा का जो एक्सीडेंट हुआ था वो तो एक एक्सीडेंट नहीं था। दरअसल में वो तो एक सोची समझी साजिश के तहत ही उनका एक्सीडेंट करवाया गया था। ये सब कुछ मलक नसरुद्दीन को अच्छे से पता है। मलक नसरुद्दीन और उसकी बहन को अच्छे से पता है कि ये प्लानिंग किसकी और क्यों बनाई। अब यहाँ पर एलिया जो है ना वही कहानी बार बार मीराल को बताती है कि तुम्हारे पापा के साथ भी यही सब कुछ अली ने किया है। हालांकि ये प्लानिंग उनका अपना था और यही कहानी वो बार बार मीराल को बताती है और मीराल इमोशनली ब्लैकमेल कर देते हैं और वो इमोशनली ब्लैकमेल होती जा रही है। अब वही बातें वो अपने दिमाग में जब घुमाती है तो उसको नफ़रत के सिवा और कुछ भी नहीं समझ आता, बस नफ़रत ही करती जा रही है अली और दादी से। अब यहाँ पर दादी ने अपने घर के तमाम तर अपने जायदाद सब कुछ मीराल के नाम कर दिया और वो तमाम तर कागजात भी उनके हवाले कर दिया। अब वो इस घर की मालकन बनी है और यहाँ पर वो बदला भी लेना चाहती है अली से और दादी से। तो आप देखेंगे कि वो दादी को नीचा दिखाने के लिए, अली को नीचा दिखाने के लिए वो घर के मुलाजिमों को अपने पास बुलाते हैं और उन्हें कहते हैं कि इस घर में जो तस्वीरें लगी है सब निकालो। अब वहाँ पर शाहनवाज ख़ान की तस्वीर है जो कि अली के वालिद है और इसकी वालिदा की तस्वीरें हैं। यहाँ पर मीराल कहती है कि ये तस्वीरें हटा दो, इसकी जगह वो अपने वालिद और वालिदा की तस्वीरें लगा देते हैं। अब यहाँ पर क्योंकि वो ये सब इसलिए करते हैं और वो अली और दादी को नीचा दिखाने के लिए, वो मुलाज़मीन तो ये सब करने से टकराते हैं और कहते हैं कि नहीं, हम ये नहीं कर सकते। हम कैसे साहब की तस्वीर उठा ले, कैसे हटा ले और कैसे ये तस्वीर रख ले, ये हम नहीं कर सकते। लेकिन चूंकि अब इस घर की मालकन है और हुक्म भी अब मीराल की चलने वाली है, तो अब यही मुलाज़मीन जो है ना वो मजबूर होते हैं, वो तस्वीरें हटा देते हैं और मीराल अपने मर्ज़ी के अपने वालिदैन की तस्वीरें लगा देते हैं। अली आता है, ये सब देखता है तो उसे बहुत बुरा लगता है। दादी को और ज़्यादा बुरा लगता है कि मेरे अपने घर में मेरी बेटी की तस्वीरें उठा करके उसने अपने वालिद की तस्वीरें लगा दी है, माँ की तस्वीरें लगा दी है। खैर तस्वीरें लगा दी है, मुझे कोई एतराज़ नहीं। अगर मेरी बेटे की तस्वीर जो उठाई है ये बुरा किया है, उसके साथ ही अपने मामा का तस्वीर लगा दो, पापा का तस्वीर लगा दो, कोई इशू नहीं, लेकिन मेरे बेटे की तस्वीर तो ना हटा ले। अब ये हटा करके इसने बुरी गलती की है। अब दादी उससे बात करते हैं, लेकिन दादी की बात वो कभी भी नहीं मानती, ना मान लेती है। वो यही कहती हैं कि मैंने तुम सब से अपनी माँ के साथ किए गए नाइंसाफ़ियों का बदला लेना है। तो अब ड्रामा काफ़ी इंटरेस्टिंग हो चुका है। अब देखना ये होगा कि एलिया और इसके भाई का मकरू चेहरा सबके सामने आता है या नहीं। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज के इस वीडियो में आप लोगों के साथ शिदाई ड्रामे की अगली किस्त का रिव्यू देने जा रहे हैं। आप तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि इस वीडियो को ना एंड तक लाजमी देखें। दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे कि जो अली है उसके पास जो है ना वो यार मोहम्मद आ जाता है उसके पास और उनके सामने वो बहुत बड़ी इंकिशाफ कर देते हैं, क्योंकि यहाँ पर उसके मामा पापा का जो एक्सीडेंट हुआ था वो तो एक एक्सीडेंट नहीं था। दरअसल में वो तो एक सोची समझी साजिश के तहत ही उनका एक्सीडेंट करवाया गया था। ये सब कुछ मलक नसरुद्दीन को अच्छे से पता है।
ملک نصرالدین اور اس کی بہن کو اچھے سے پتہ ہے کہ یہ پلاننگ کس کی اور کیوں بنائی۔ اب یہاں پر ایلیا جو ہے نا وہی کہانی بار بار میرال کو بتاتی ہے کہ تمہارے پاپا کے ساتھ بھی یہی سب کچھ علی نے کیا ہے، حالانکہ یہ پلاننگ ان کا اپنا تھا، اور یہی پلاننگ یہی کہانی وہ بار بار میرال کو بتاتی ہے، اور میرال ایموشنلی بلیک میل کر دیتے ہیں، اور وہ ایموشنلی بلیک میل ہوتی جا رہی ہے۔ اب وہی باتیں وہ اپنے دماغ میں جب گھماتی ہے تو اس کو نفرت کے سوا اور کچھ بھی نہیں سمجھ آتا، بس نفرت ہی کرتی جا رہی ہے علی اور دادی سے۔ اب یہاں پر دادی نے اپنے گھر کے تمام تر اپنے جائیداد سب کچھ میرال کے نام کر دیا، اور وہ تمام تر کاغذات بھی ان کے حوالے کر دیا۔ اب وہ اس گھر کی مالکن بنی ہے، اور یہاں پر وہ بدلہ بھی لینا چاہتی ہے علی سے اور دادی سے۔ تو آپ دیکھیں گے کہ وہ دادی کو نیچا دکھانے کے لیے، علی کو نیچا دکھانے کے لیے وہ گھر کے ملازموں کو اپنے پاس بلاتے ہیں، اور انہیں کہتے ہیں کہ اس گھر میں جو تصویریں پڑی ہے لگی ہے سب نکالو۔ اب وہاں پر شاہ نواز خان کی تصویر ہے جو کہ علی کے والد ہے، اور اس کی والدہ کی تصویریں ہیں۔ یہاں پر میرال کہتی ہے کہ یہ تصویریں ہٹا دو، اس کی جگہ وہ اپنے والد اور والدہ کی تصویریں لگا دیتے ہیں۔ اب یہاں پر کیونکہ وہ یہ سب اس لیے کرتے ہیں، اور وہ علی اور دادی کو نیچا دکھانے کے لیے، وہ ملازمین تو یہ سب کرنے سے تکراتے ہیں اور کہتے ہیں کہ نہیں، ہم یہ نہیں کر سکتے، ہم کیسے صاحب کی تصویر اٹھا لے، کیسے ہٹا لے اور کیسے یہ تصویر رکھ لے، یہ ہم نہیں کر سکتے۔ لیکن چونکہ اب اس گھر کی مالکن ہے اور حکم بھی اب میرال کی چلنے والی ہے، تو اب یہی ملازمین جو ہے نا وہ مجبور ہوتے ہیں، وہ تصویریں ہٹا دیتے ہیں، اور میرال اپنے مرضی کے اپنے والدین کی تصویریں لگا دیتے ہیں۔ علی آتا ہے، یہ سب دیکھتا ہے تو اسے بہت برا لگتا ہے۔ دادی کو اور زیادہ برا لگتا ہے کہ میرے اپنے گھر میں میری بیٹی کی تصویریں اٹھا کر کے اس نے اپنے والد کی تصویریں لگا دی ہے، ماں کی تصویریں لگا دی ہے۔ خیر تصویریں لگا دی ہے، مجھے کوئی اعتراض نہیں، اگر میری بیٹی کی تصویر جو اٹھائی ہے یہ برا کیا ہے، اس کے ساتھ ہی اپنے ماما کا تصویر لگا دو، پاپا کا تصویر لگا دو، کوئی ایشو نہیں، لیکن میرے بیٹے کی تصویر تو نہ ہٹا لے۔ اب یہ ہٹا کر کے اس نے بری غلطی کی ہے۔ اب دادی اس سے بات کرتے ہیں، لیکن دادی کی بات وہ کبھی بھی نہیں مانتی، نہ مان لیتی ہے۔ وہ یہی کہتی ہیں کہ میں نے تم سب سے اپنی ماں کے ساتھ کیے گئے ناانصافیوں کا بدلہ لینا ہے۔ تو اب ڈرامہ کافی انٹرسٹنگ ہو چکا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہوگا کہ ایلیا اور اس کے بھائی کا مکرو چہرہ سب کے سامنے آتا ہے یا نہیں۔ السلام علیکم دوستوں آج کے اس ویڈیو میں آپ لوگوں کے ساتھ شیدائی ڈرامے کی اگلی قسط کا ریویو دینے جا رہے ہیں۔ آپ تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو نہ اینڈ تک لازمی دیکھیں۔ دوستوں یہاں پر آپ دیکھیں گے کہ جو علی ہے اس کے پاس جو ہے نا وہ یار محمد آ جاتا ہے اس کے پاس، اور ان کے سامنے وہ بہت بڑی انکشاف کر دیتے ہیں، کیونکہ یہاں پر اس کے ماما پاپا کا جو ایکسیڈنٹ ہوا تھا وہ تو ایک ایکسیڈنٹ نہیں تھا، دراصل میں وہ تو ایک سوچی سمجھی سازش کے تحت ہی ان کا ایکسیڈنٹ کروایا گیا تھا۔ یہ سب کچھ ملک نصرالدین کو اچھے سے پتہ ہے، ملک نصرالدین اور اس کی بہن کو اچھے سے پتہ ہے کہ یہ پلاننگ کس کی اور کیوں بنائی۔ اب یہاں پر ایلیا جو ہے نا وہی کہانی بار بار میرال کو بتاتی ہے کہ تمہارے پاپا کے ساتھ بھی یہی سب کچھ علی نے کیا ہے، حالانکہ یہ پلاننگ ان کا اپنا تھا، اور یہی پلاننگ یہی کہانی وہ بار بار میرال کو بتاتی ہے، اور میرال ایموشنلی بلیک میل کر دیتے ہیں، اور وہ ایموشنلی بلیک میل ہوتی جا رہی ہے۔ اب وہی باتیں وہ اپنے دماغ میں جب گھماتی ہے تو اس کو نفرت کے سوا اور کچھ بھی نہیں سمجھ آتا، بس نفرت ہی کرتی جا رہی ہے علی اور دادی سے۔ اب یہاں پر دادی نے اپنے گھر کے تمام تر اپنے جائیداد سب کچھ میرال کے نام کر دیا، اور وہ تمام تر کاغذات بھی ان کے حوالے کر دیا۔
اب وہ اس گھر کی مالکن بنی ہے اور یہاں پر وہ بدلہ بھی لینا چاہتی ہے علی سے اور دادی سے۔ تو آپ دیکھیں گے کہ وہ دادی کو نیچا دکھانے کے لیے، علی کو نیچا دکھانے کے لیے وہ گھر کے ملازموں کو اپنے پاس بلواتے ہیں اور انہیں کہتے ہیں کہ اس گھر میں جو تصویریں پڑی ہے لگی ہے سب نکالو۔ اب وہاں پر شاہ نواز خان کی تصویر ہے جو کہ علی کے والد ہے اور اس کی والدہ کی تصویریں ہیں۔ یہاں پر میرال کہتی ہے کہ یہ تصویریں ہٹا دو، اس کی جگہ وہ اپنے والد اور والدہ کی تصویریں لگا دیتے ہیں۔ اب یہاں پر کیونکہ وہ یہ سب اس لیے کرتے ہیں اور وہ علی اور دادی کو نیچا دکھانے کے لیے، وہ ملازمین تو یہ سب کرنے سے تکراتے ہیں اور کہتے ہیں کہ نہیں، ہم یہ نہیں کر سکتے، ہم کیسے صاحب کی تصویر اٹھا لے، کیسے ہٹا لے اور کیسے یہ تصویر رکھ لے، یہ ہم نہیں کر سکتے۔ لیکن چونکہ اب اس گھر کی مالکن ہے اور حکم بھی اب میرال کی چلنے والی ہے، تو اب یہی ملازمین جو ہے نا وہ مجبور ہوتے ہیں، وہ تصویریں ہٹا دیتے ہیں اور میرال اپنے مرضی کے اپنے والدین کی تصویریں لگا دیتے ہیں۔ علی آتا ہے، یہ سب دیکھتا ہے تو اسے بہت برا لگتا ہے۔ دادی کو اور زیادہ برا لگتا ہے کہ میرے اپنے گھر میں میری بیٹی کی تصویریں اٹھا کر کے اس نے اپنے والد کی تصویریں لگا دی ہے، ماں کی تصویریں لگا دی ہے۔ خیر تصویریں لگا دی ہے، مجھے کوئی اعتراض نہیں، اگر میری بیٹے کی تصویر جو اٹھائی ہے یہ برا کیا ہے، اس کے ساتھ ہی اپنے ماما کا تصویر لگا دو، پاپا کا تصویر لگا دو، کوئی ایشو نہیں، لیکن میرے بیٹے کی تصویر تو نہ ہٹا لے۔ اب یہ ہٹا کر کے اس نے بری غلطی کی ہے۔ اب دادی اس سے بات کرتے ہیں لیکن دادی کی بات وہ کبھی بھی نہیں مانتی، نہ مان لیتی ہے۔ وہ یہی کہتی ہیں کہ میں نے تم سب سے اپنی ماں کے ساتھ کیے گئے ناانصافیوں کا بدلہ لینا ہے۔ تو اب ڈرامہ کافی انٹرسٹنگ ہو چکا ہے، اب دیکھنا یہ ہوگا کہ الیاء اور اس کے بھائی کا مکروہ چہرہ سب کے سامنے آتا ہے یا نہیں۔ السلام علیکم دوستوں آج کے اس ویڈیو میں آپ لوگوں کے ساتھ شیدائی ڈرامے کی اگلی قسط کا ریویو دینے جا رہے ہیں۔ آپ تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو نہ اینڈ تک لازمی دیکھیں۔ دوستوں یہاں پر آپ دیکھیں گے کہ جو علی ہے اس کے پاس جو ہے نا وہ یار محمد آ جاتا ہے اس کے پاس اور ان کے سامنے وہ بہت بڑی انکشاف کر دیتے ہیں، کیونکہ یہاں پر اس کے ماما پاپا کا جو ایکسیڈنٹ ہوا تھا وہ تو ایک ایکسیڈنٹ نہیں تھا، دراصل میں وہ تو ایک سوچی سمجھی سازش کے تحت ہی ان کا ایکسیڈنٹ کروایا گیا تھا۔ یہ سب کچھ ملک نصر الدین کو اچھے سے پتہ ہے، ملک نصر الدین اور اس کی بہن کو اچھے سے پتہ ہے کہ یہ پلاننگ کس کی اور کیوں بنائی۔ اب یہاں پر الیاء جو ہے نا وہی کہانی بار بار میرال کو بتاتی ہے کہ تمہارے پاپا کے ساتھ بھی یہی سب کچھ علی نے کیا ہے، حالانکہ یہ پلاننگ ان کا اپنا تھا اور یہی کہانی وہ بار بار میرال کو بتاتی ہے اور میرال ایموشنلی بلیک میل کر دیتے ہیں اور وہ ایموشنلی بلیک میل ہوتی جا رہی ہے۔ اب وہی باتیں وہ اپنے دماغ میں جب گھماتی ہے تو اس کو نفرت کے سوا اور کچھ بھی نہیں سمجھ آتا، بس نفرت ہی کرتی جا رہی ہے علی اور دادی سے۔ اب یہاں پر دادی نے اپنے گھر کے تمام تر اپنے جائیداد سب کچھ میرال کے نام کر دیا اور وہ تمام تر کاغذات بھی ان کے حوالے کر دیا۔ اب وہ اس گھر کی مالکن بنی ہے اور یہاں پر وہ بدلہ بھی لینا چاہتی ہے علی سے اور دادی سے۔ تو آپ دیکھیں گے کہ وہ دادی کو نیچا دکھانے کے لیے، علی کو نیچا دکھانے کے لیے وہ گھر کے ملازموں کو اپنے پاس بلواتے ہیں اور انہیں کہتے ہیں کہ اس گھر میں جو تصویریں پڑی ہے لگی ہے سب نکالو۔ اب وہاں پر شاہ نواز خان کی تصویر ہے جو کہ علی کے والد ہے اور اس کی والدہ کی تصویریں ہیں۔ یہاں پر میرال کہتی ہے کہ یہ تصویریں ہٹا دو، اس کی جگہ وہ اپنے والد اور والدہ کی تصویریں لگا دیتے ہیں۔ اب یہاں پر کیونکہ وہ یہ سب اس لیے کرتے ہیں اور وہ علی اور دادی کو نیچا دکھانے کے لیے، وہ ملازمین تو یہ سب کرنے سے تکراتے ہیں اور کہتے ہیں کہ نہیں، ہم یہ نہیں کر سکتے،
हम कैसे सांप की तस्वीर उठा ले, कैसे हटा ले और कैसे ये तस्वीर रख ले, ये हम नहीं कर सकते। लेकिन चूँकि अब इस घर की मालकिन है और हुक्म भी अब मिराल की चलने वाली है, तो अब यही मुलाजमीन जो है ना वो मजबूर होते हैं, वो तस्वीरें हटा देते हैं और मिराल अपने मर्ज़ी के अपने वालिदैन की तस्वीरें लगा देते हैं। अली आता है, ये सब देखता है तो उसे बहुत बुरा लगता है। दादी को और ज़्यादा बुरा लगता है कि मेरे अपने घर में मेरी बेटी की तस्वीरें उठा करके उसने अपने वालिद की तस्वीरें लगा दी है, माँ की तस्वीरें लगा दी है। खैर तस्वीरें लगा दी है, मुझे कोई एतराज़ नहीं। अगर मेरे बेटे की तस्वीर जो उठाई है ये बुरा किया है। उसके साथ ही अपने मामा का तस्वीर लगा दो, पापा का तस्वीर लगा दो, कोई इशू नहीं, लेकिन मेरे बेटे की तस्वीर तो ना हटा ले। अब ये हटा करके इसने बुरी गलती की है। अब दादी उससे बात करते हैं, लेकिन दादी की बात वो कभी भी नहीं मानती, ना मान लेती है। वो यही कहती हैं कि मैंने तुम सब से अपनी माँ के साथ किए गए नाइंसाफ़ियों का बदला लेना है। तो अब ड्रामा काफ़ी इंटरेस्टिंग हो चुका है। अब देखना ये होगा कि एलिया और इसके भाई का मकरू चेहरा सबके सामने आता है या नहीं। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज के इस वीडियो में आप लोगों के साथ शिदाई ड्रामे की अगली किस्त का रिव्यू देने जा रहे हैं। आप तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि इस वीडियो को ना एंड तक लाजमी देखें। दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे कि जो अली है उसके पास जो है ना वो यार मोहम्मद आ जाता है उसके पास और उनके सामने वो बहुत बड़ी इंकिशाफ कर देते हैं, क्योंकि यहाँ पर उसके मामा पापा का जो एक्सीडेंट हुआ था वो तो एक एक्सीडेंट नहीं था, दरअसल में वो तो एक सोची समझी साजिश के तहत ही उनका एक्सीडेंट करवाया गया था। ये सब कुछ मलक नसरुद्दीन को अच्छे से पता है। मलक नसरुद्दीन और उसकी बहन को अच्छे से पता है कि ये प्लानिंग किसकी और क्यों बनाई। अब यहाँ पर एलिया जो है ना वही कहानी बार बार मिराल को बताती है कि तुम्हारे पापा के साथ भी यही सब कुछ अली ने किया है। हालांकि ये प्लानिंग उनका अपना था और यही कहानी वो बार बार मिराल को बताती है और मिराल इमोशनली ब्लैकमेल कर देते हैं और वो इमोशनली ब्लैकमेल होती जा रही है। अब वही बातें वो अपने दिमाग में जब घुमाती है तो उसको नफ़रत के सिवा और कुछ भी नहीं समझ आता, बस नफ़रत ही करती जा रही है अली और दादी से। अब यहाँ पर दादी ने अपने घर के तमाम तर अपने जायदाद सब कुछ मिराल के नाम कर दिया और वो तमाम तर कागजात भी उनके हवाले कर दिया। अब वो इस घर की मालकिन बनी है और यहाँ पर वो बदला भी लेना चाहती है अली से और दादी से। तो आप देखेंगे कि वो दादी को नीचा दिखाने के लिए, अली को नीचा दिखाने के लिए वो घर के मुलाजिमों को अपने पास बुलाते हैं और उन्हें कहते हैं कि इस घर में जो तस्वीरें पड़ी है लगी है सब निकालो। अब वहाँ पर शाहनवाज़ ख़ान की तस्वीर है जो कि अली के वालिद है और इसकी वालिदा की तस्वीरें हैं। यहाँ पर मिराल कहती है कि ये तस्वीरें हटा दो, इसकी जगह वो अपने वालिद और वालिदा की तस्वीरें लगा देते हैं। अब यहाँ पर क्योंकि वो ये सब इसलिए करते हैं और वो अली और दादी को नीचा दिखाने के लिए, वो मुलाजमीन तो ये सब करने से टकराते हैं और कहते हैं कि नहीं, हम ये नहीं कर सकते, हम कैसे सांप की तस्वीर उठा ले, कैसे हटा ले और कैसे ये तस्वीर रख ले, ये हम नहीं कर सकते। लेकिन चूँकि अब इस घर की मालकिन है और हुक्म भी अब मिराल की चलने वाली है, तो अब यही मुलाजमीन जो है ना वो मजबूर होते हैं, वो तस्वीरें हटा देते हैं और मिराल अपने मर्ज़ी के अपने वालिदैन की तस्वीरें लगा देते हैं। अली आता है, ये सब देखता है तो उसे बहुत बुरा लगता है। दादी को और ज़्यादा बुरा लगता है कि मेरे अपने घर में मेरी बेटी की तस्वीरें उठा करके उसने अपने वालिद की तस्वीरें लगा दी है, माँ की तस्वीरें लगा दी है। खैर तस्वीरें लगा दी है, मुझे कोई एतराज़ नहीं। अगर मेरे बेटे की तस्वीर जो उठाई है ये बुरा किया है। उसके साथ ही अपने मामा का तस्वीर लगा दो, पापा का तस्वीर लगा दो, कोई इशू नहीं,
لیکن میرے بیٹے کی تصویر تو نہ ہٹا لے۔ اب یہ ہٹا کر کے اس نے بری غلطی کی ہے۔ اب دادی اس سے بات کرتے ہیں، لیکن دادی کی بات وہ کبھی بھی نہیں مانتی، نہ مان لیتی ہے۔ وہ یہی کہتی ہیں کہ میں نے تم سب سے اپنی ماں کے ساتھ کیے گئے ناانصافیوں کا بدلہ لینا ہے۔ تو اب ڈرامہ کافی انٹرسٹنگ ہو چکا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہوگا کہ ایلیا اور اس کے بھائی کا مکرو چہرہ سب کے سامنے آتا ہے یا نہیں۔ السلام علیکم دوستوں آج کے اس ویڈیو میں آپ لوگوں کے ساتھ شیدائی ڈرامے کی اگلی قسط کا ریویو دینے جا رہے ہیں۔ آپ تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو نہ اینڈ تک لازمی دیکھیں۔ دوستوں یہاں پر آپ دیکھیں گے کہ جو علی ہے اس کے پاس جو ہے نا وہ یار محمد آ جاتا ہے اس کے پاس، اور ان کے سامنے وہ بہت بڑی انکشاف کر دیتے ہیں، کیونکہ یہاں پر اس کے ماما پاپا کا جو ایکسیڈنٹ ہوا تھا وہ تو ایک ایکسیڈنٹ نہیں تھا، دراصل میں وہ تو ایک سوچی سمجھی سازش کے تحت ہی ان کا ایکسیڈنٹ کروایا گیا تھا۔ یہ سب کچھ ملک نصر الدین کو اچھے سے پتہ ہے۔ ملک نصر الدین اور اس کی بہن کو اچھے سے پتہ ہے کہ یہ پلاننگ کس کی اور کیوں بنائی۔ اب یہاں پر ایلیا جو ہے نا وہی کہانی بار بار میرال کو بتاتی ہے کہ تمہارے پاپا کے ساتھ بھی یہی سب کچھ علی نے کیا ہے، حالانکہ یہ پلاننگ ان کا اپنا تھا، اور یہی پلاننگ یہی کہانی وہ بار بار میرال کو بتاتی ہے، اور میرال ایموشنلی بلیک میل کر دیتے ہیں، اور وہ ایموشنلی بلیک میل ہوتی جا رہی ہے۔ اب وہی باتیں وہ اپنے دماغ میں جب گھماتی ہے تو اس کو نفرت کے سوا اور کچھ بھی نہیں سمجھ آتا، بس نفرت ہی کرتی جا رہی ہے علی اور دادی سے۔ اب یہاں پر دادی نے اپنے گھر کے تمام اپنے جائیداد سب کچھ میرال کے نام کر دیا، اور وہ تمام تر کاغذات بھی ان کے حوالے کر دیا۔ اب وہ اس گھر کی مالکن بنی ہے، اور یہاں پر وہ بدلہ بھی لینا چاہتی ہے علی سے اور دادی سے۔ تو آپ دیکھیں گے کہ وہ دادی کو نیچا دکھانے کے لیے، علی کو نیچا دکھانے کے لیے وہ گھر کے ملازموں کو اپنے پاس بلاتے ہیں، اور انہیں کہتے ہیں کہ اس گھر میں جو تصویریں پڑی ہے لگی ہے سب نکالو۔ اب وہاں پر شاہ نواز خان کی تصویر ہے جو کہ علی کے والد ہے، اور اس کی والدہ کی تصویریں ہیں۔ یہاں پر میرال کہتی ہے کہ یہ تصویریں ہٹا دو، اس کی جگہ وہ اپنے والد اور والدہ کی تصویریں لگا دیتے ہیں۔ اب یہاں پر کیونکہ وہ یہ سب اس لیے کرتے ہیں، اور وہ علی اور دادی کو نیچا دکھانے کے لیے، وہ ملازمین تو یہ سب کرنے سے تکراتے ہیں اور کہتے ہیں کہ نہیں، ہم یہ نہیں کر سکتے، ہم کیسے صاحب کی تصویر اٹھا لے، کیسے ہٹا لے اور کیسے یہ تصویر رکھ لے، یہ ہم نہیں کر سکتے۔ لیکن چونکہ اب اس گھر کی مالکن ہے اور حکم بھی اب میرال کی چلنے والی ہے، تو اب یہی ملازمین جو ہے نا وہ مجبور ہوتے ہیں، وہ تصویریں ہٹا دیتے ہیں، اور میرال اپنے مرضی کے اپنے والدین کی تصویریں لگا دیتے ہیں۔ علی آتا ہے، یہ سب دیکھتا ہے تو اسے بہت برا لگتا ہے۔ دادی کو اور زیادہ برا لگتا ہے کہ میرے اپنے گھر میں میری بیٹی کی تصویریں اٹھا کر کے اس نے اپنے والد کی تصویریں لگا دی ہے، ماں کی تصویریں لگا دی ہے۔ خیر تصویریں لگا دی ہے، مجھے کوئی اعتراض نہیں، اگر میری بیٹی کی تصویر جو اٹھائی ہے یہ برا کیا ہے، اس کے ساتھ ہی اپنے ماما کا تصویر لگا دو، پاپا کا تصویر لگا دو، کوئی ایشو نہیں، لیکن میرے بیٹے کی تصویر تو نہ ہٹا لے۔ اب یہ ہٹا کر کے اس نے بری غلطی کی ہے۔ اب دادی اس سے بات کرتے ہیں، لیکن دادی کی بات وہ کبھی بھی نہیں مانتی، نہ مان لیتی ہے۔ وہ یہی کہتی ہیں کہ میں نے تم سب سے اپنی ماں کے ساتھ کیے گئے ناانصافیوں کا بدلہ لینا ہے۔ تو اب ڈرامہ کافی انٹرسٹنگ ہو چکا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہوگا کہ ایلیا اور اس کے بھائی کا مکرو چہرہ سب کے سامنے آتا ہے یا نہیں۔ السلام علیکم دوستوں آج کے اس ویڈیو میں آپ لوگوں کے ساتھ شیدائی ڈرامے کی اگلی قسط کا ریویو دینے جا رہے ہیں۔ آپ تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو نہ اینڈ تک لازمی دیکھیں۔ دوستوں یہاں پر آپ دیکھیں گے کہ جو علی ہے اس کے پاس جو ہے نا وہ
यार محمد आ जाता है उसके पास और उनके सामने वो एक बहुत बड़ी इंकिशाफ कर देते हैं, क्योंकि यहाँ पर उसके मामा पापा का जो एक्सीडेंट हुआ था वो तो एक एक्सीडेंट नहीं था। दरअसल में वो तो एक सोची समझी साजिश के तहत ही उनका एक्सीडेंट करवाया गया था। ये सब कुछ मलक नसरुद्दीन को अच्छे से पता है। मलक नसरुद्दीन और उसकी बहन को अच्छे से पता है कि यह प्लानिंग किस की और क्यों बनाई। अब यहाँ पर एलिया जो है ना वही कहानी बार बार मीराल को बताती है कि तुम्हारे पापा के साथ भी यही सब कुछ अली ने किया है। हालांकि यह प्लानिंग उनका अपना था और यही कहानी वो बार बार मीराल को बताती है और मीराल इमोशनली ब्लैकमेल कर देते हैं और वो इमोशनली ब्लैकमेल होती जा रही है। अब वही बातें वो अपने दिमाग में जब घुमाती है तो उसको नफ़रत के सिवा और कुछ भी नहीं समझ आता, बस नफ़रत ही करती जा रही है अली और दादी से। अब यहाँ पर दादी ने अपने घर के तमाम अपने जायदाद सब कुछ मीराल के नाम कर दिया और वो तमाम कागजात भी उनके हवाले कर दिया। अब वो इस घर की मालकन बनी है और यहाँ पर वो बदला भी लेना चाहती है अली से और दादी से। तो आप देखेंगे कि वो दादी को नीचा दिखाने के लिए, अली को नीचा दिखाने के लिए वो घर के मुलाजिमों को अपने पास बुलाते हैं और उन्हें कहते हैं कि इस घर में जो तस्वीरें लगी है सब निकालो। अब वहाँ पर शाहनवाज़ ख़ान की तस्वीर है जो कि अली के वालिद है और इसकी वालिदा की तस्वीरें हैं। यहाँ पर मीराल कहती है कि ये तस्वीरें हटा दो, इसकी जगह वो अपने वालिद और वालिदा की तस्वीरें लगा देते हैं। अब यहाँ पर क्योंकि वो ये सब इसलिए करते हैं और वो अली और दादी को नीचा दिखाने के लिए, वो मुलाज़मीन तो ये सब करने से टकराते हैं और कहते हैं कि नहीं, हम ये नहीं कर सकते, हम कैसे साहब की तस्वीर उठा ले, कैसे हटा ले और कैसे ये तस्वीर रख ले, ये हम नहीं कर सकते। लेकिन चूँकि अब इस घर की मालकन है और हुक्म भी अब मीराल की चलने वाली है, तो अब यही मुलाज़मीन जो है ना वो मजबूर होते हैं, वो तस्वीरें हटा देते हैं और मीराल अपने मर्ज़ी के अपने वालिदैन की तस्वीरें लगा देते हैं। अली आता है, ये सब देखता है तो उसे बहुत बुरा लगता है। दादी को और ज़्यादा बुरा लगता है कि मेरे अपने घर में मेरी बेटी की तस्वीरें उठा करके उसने अपने वालिद की तस्वीरें लगा दी है, माँ की तस्वीरें लगा दी है। खैर तस्वीरें लगा दी है, मुझे कोई एतराज़ नहीं, अगर मेरी बेटे की तस्वीर जो उठाई है ये बुरा किया है। उसके साथ ही अपने मामा का तस्वीर लगा दो, पापा का तस्वीर लगा दो, कोई इशू नहीं, लेकिन मेरे बेटे की तस्वीर तो ना हटा ले। अब ये हटा करके इसने बुरी गलती की है। अब दादी उससे बात करते हैं, लेकिन दादी की बात वो कभी भी नहीं मानती, ना मान लेती है। वो यही कहती हैं कि मैंने तुम सब से अपनी माँ के साथ किए गए नाइंसाफ़ियों का बदला लेना है। तो अब ड्रामा काफ़ी इंटरेस्टिंग हो चुका है। अब देखना ये होगा कि एलिया और इसके भाई का मुखरू चेहरा सबके सामने आता है या नहीं। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज के इस वीडियो में आप लोगों के साथ शिदाई ड्रामे की अगली किस्त का रिव्यू देने जा रहे हैं। आप तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि इस वीडियो को ना एंड तक लाजमी देखें। दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे कि जो अली है उसके पास जो है ना वो यार محمد आ जाता है उसके पास और उनके सामने वो एक बहुत बड़ी इंकिशाफ कर देते हैं, क्योंकि यहाँ पर उसके मामा पापा का जो एक्सीडेंट हुआ था वो तो एक एक्सीडेंट नहीं था। दरअसल में वो तो एक सोची समझी साजिश के तहत ही उनका एक्सीडेंट करवाया गया था। ये सब कुछ मलक नसरुद्दीन को अच्छे से पता है। मलक नसरुद्दीन और उसकी बहन को अच्छे से पता है कि यह प्लानिंग किस की और क्यों बनाई। अब यहाँ पर एलिया जो है ना वही कहानी बार बार मीराल को बताती है कि तुम्हारे पापा के साथ भी यही सब कुछ अली ने किया है। हालांकि यह प्लानिंग उनका अपना था और यही कहानी वो बार बार मीराल को बताती है और मीराल इमोशनली ब्लैकमेल कर देते हैं
اور وہ ایموشنلی بلیک میل ہوتی جا رہی ہے۔ اب وہی باتیں وہ اپنے دماغ میں جب گھماتی ہے تو اس کو نفرت کے سوا اور کچھ بھی نہیں سمجھ آتا، بس نفرت ہی کرتی جا رہی ہے علی اور دادی سے۔ اب یہاں پر دادی نے اپنے گھر کے تمام تر اپنے جائیداد سب کچھ میرال کے نام کر دیا اور وہ تمام تر کاغذات بھی ان کے حوالے کر دیا۔ اب وہ اس گھر کی مالکن بنی ہے اور یہاں پر وہ بدلہ بھی لینا چاہتی ہے علی سے اور دادی سے۔ تو آپ دیکھیں گے کہ وہ دادی کو نیچا دکھانے کے لیے، علی کو نیچا دکھانے کے لیے وہ گھر کے ملازموں کو اپنے پاس بلواتے ہیں اور انہیں کہتے ہیں کہ اس گھر میں جو تصویریں پڑی ہے لگی ہے سب نکالو۔ اب وہاں پر شاہ نواز خان کی تصویر ہے جو کہ علی کے والد ہے اور اس کی والدہ کی تصویریں ہیں۔ یہاں پر میرال کہتی ہے کہ یہ تصویریں ہٹا دو، اس کی جگہ وہ اپنے والد اور والدہ کی تصویریں لگا دیتے ہیں۔ اب یہاں پر کیونکہ وہ یہ سب اس لیے کرتے ہیں اور وہ علی اور دادی کو نیچا دکھانے کے لیے، وہ ملازمین تو یہ سب کرنے سے تکراتے ہیں اور کہتے ہیں کہ نہیں، ہم یہ نہیں کر سکتے، ہم کیسے صاحب کی تصویر اٹھا لے، کیسے ہٹا لے اور کیسے یہ تصویر رکھ لے، یہ ہم نہیں کر سکتے۔ لیکن چونکہ اب اس گھر کی مالکن ہے اور حکم بھی اب میرال کی چلنے والی ہے، تو اب یہی ملازمین جو ہے نا وہ مجبور ہوتے ہیں، وہ تصویریں ہٹا دیتے ہیں اور میرال اپنے مرضی کے اپنے والدین کی تصویریں لگا دیتے ہیں۔ علی آتا ہے، یہ سب دیکھتا ہے تو اسے بہت برا لگتا ہے۔ دادی کو اور زیادہ برا لگتا ہے کہ میرے اپنے گھر میں میری بیٹی کی تصویریں اٹھا کر کے اس نے اپنے والد کی تصویریں لگا دی ہے، ماں کی تصویریں لگا دی ہے۔ خیر تصویریں لگا دی ہے، مجھے کوئی اعتراض نہیں، اگر میری بیٹی کی تصویر جو اٹھائی ہے یہ برا کیا ہے، اس کے ساتھ ہی اپنے ماما کا تصویر لگا دو، پاپا کا تصویر لگا دو، کوئی ایشو نہیں، لیکن میرے بیٹے کی تصویر تو نہ ہٹا لے۔ اب یہ ہٹا کر کے اس نے بری غلطی کی ہے۔ اب دادی اس سے بات کرتے ہیں لیکن دادی کی بات وہ کبھی بھی نہیں مانتی، نہ مان لیتی ہے۔ وہ یہی کہتی ہیں کہ میں نے تم سب سے اپنی ماں کے ساتھ کیے گئے ناانصافیوں کا بدلہ لینا ہے۔ تو اب ڈرامہ کافی انٹرسٹنگ ہو چکا ہے، اب دیکھنا یہ ہوگا کہ الیہ اور اس کے بھائی کا مکروہ چہرہ سب کے سامنے آتا ہے یا نہیں۔ السلام علیکم دوستوں آج کے اس ویڈیو میں آپ لوگوں کے ساتھ شیدائی ڈرامے کی اگلی قسط کا ریویو دینے جا رہے ہیں۔ آپ تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو نہ اینڈ تک لازمی دیکھیں۔ دوستوں یہاں پر آپ دیکھیں گے کہ جو علی ہے اس کے پاس جو ہے نا وہ یار محمد آ جاتا ہے اس کے پاس اور ان کے سامنے وہ بہت بڑی انکشاف کر دیتے ہیں، کیونکہ یہاں پر اس کے ماما پاپا کا جو ایکسیڈنٹ ہوا تھا وہ تو ایک ایکسیڈنٹ نہیں تھا، دراصل میں وہ تو ایک سوچی سمجھی سازش کے تحت ہی ان کا ایکسیڈنٹ کروایا گیا تھا۔ یہ سب کچھ ملک نصر الدین کو اچھے سے پتہ ہے، ملک نصر الدین اور اس کی بہن کو اچھے سے پتہ ہے کہ یہ پلاننگ کس کی اور کیوں بنائی۔ اب یہاں پر الیہ جو ہے نا وہی کہانی بار بار میرال کو بتاتی ہے کہ تمہارے پاپا کے ساتھ بھی یہی سب کچھ علی نے کیا ہے، حالانکہ یہ پلاننگ ان کا اپنا تھا اور یہی پلاننگ یہی کہانی وہ بار